دینی مدارس مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکر ابو کہیے کیسے حال چال ہے، کیا ہے آج کل کی نیوز، کیا بات ہے؟ تم تو بہت پریشان دکھ رہی ہو بہن. میں آج کل بہت ہی ٹینشن میں ہوں، نہ دن کا چیک نہ رات کا آرام، مجھ پہ تو غموں کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں. مجھے تو کچھ بتاؤ، کیا کسی کو سنانے سے غم ہلکا ہو جاتا ہے؟ ہو سکتا ہے کچھ نکل جائے. دراصل بات یہ ہے کہ میری ایک لوتی بچی ہے، اس کا باپ بھی مر گیا ہے، اب وہ شانی ہو چکی ہے. زمانے کے حالات سے تو تم مارکیب ہو، پتا نہیں کب کیا ہو جائے، بس ایک اچھے سے جوائی کی تلاش ہے. اوہ اوہ، بس اتنی سی بات؟ ذرا ایک نظر آپ کی لڑکی تو دکھا دو کہ کیسی ہے اور کتنی بڑی. یہ ہے میری نور نظر، لگتے جگر جس کی لگی ہے مجھے رات دن فکر. ماشاء اللہ بچی تو پری دکھ رہی ہے. کیا نام ہے بیٹا تمہارا؟ تمہاری ڈگری کیا ہے؟ میرا نام گلشن آ رہا ہے، میری ڈگری ایچ ایف پی ہے. میں نے تو آج تک یہ ڈگری کا نام تک نہیں سنا جو تم نے کہا. ذرا اس کا مطلب تو بتاؤ کہ تم نے یہ کیا پڑھ لیا؟ ایچ کے میں نے ہائی، ایف کے میں نے فائی، پی کے میں نے پڑھا یعنی ہائی فائی پڑھا. جن ڈگریوں کے لیے سارے کر رہے ہیں سگرا، دیکھو کبرا بو کا لڑکا ڈاکٹر ہے، ہو سکتا ہے میرے کہنے پر وہ تمہاری لڑکی کو اپنی بہو بنانے تیار ہو جائے. کیا تم ان کی سندن بننے تیار ہو؟ کیا میری قسمت پہ جوائی ڈاکٹر لکھاؤں گا؟ اگر سچ مچ ایسا ہو گیا تو میری ویلو بڑھ جائیں گی. تم ضرور بات کرو، دیکھو اگر انسانوں کو ڈاکٹر نہ ملے ڈھوروں کو ڈاکٹر بھی چلے گا. کبرا تمہارا بچہ جو ابھی اینٹی کی ڈگری لے کر آیا ہے، میری رائے ہے کہ اس پری سے اس کا رشتہ ہو جائے، بہت اچھی جوڑی ہو جائیں گی. واہ کیا پتے کی بات کی تم نے، تم سگرا سے بات کرو، میں تیار ہوں. میں نے سگرا سے بات کی، وہ تیار ہے. چلو پھر آپس میں بیٹھ کر بات چیت کر کے رشتہ پکا کر لیتے. فرمائیے سندن جی، آپ کی کچھ مانگے تو نہیں ہیں؟ ہوں گی تو وہ بھی پوری کر دی جائیں گی. مجھے تو شادی بہت سیدھی شادی کرا رہی ہے اور مانگے تو کچھ بھی نہیں. بس مسئلہ یہ ہے کہ میرا بچہ بھی ایم ڈی بنا ہے، دوا خانہ بنانے کے لیے 5,786,000 روپے چاہیے، اور صرف اسکارپیو گاڑی. بکیا دوسری چیز ہے وہ تو بطور فرض ہے ان کے، وہ تو آپ دیں گے ہی. اس کا تذکرہ بھی کہا، مطلب واشنگ مشین، فریج، اینڈرائڈ موبائل، گیس سلینڈر، سونے کی انگوٹھی اور لڑکی کے باپ کی جائیداد. اس کے علاوہ آپ جو دیں گی وہی باخوشی منظور ہے. ہائے اللہ، کہیں آپ شور میں تو نہیں آ گئے؟ میں تو مر گئی، اتنی فرمائشیں میں کہاں سے پوری کروں گی؟ اس کا تو باپ بھی مر گیا ہے، کیسے ہوں گا اس سے؟ اس کے لیے تو مجھے اپنا گھر بھی بیچنا پڑے گا. آپ تو مجھے انٹرنیشنل بھکاری لگ رہے ہو. آپ زیادہ باتیں نہ کرو، اگر منظور ہو تو بولو. آج شادی سے پہلے بس معمولی سا رسم کر لیں گے، جس میں دولہے والوں کی طرف سے 750 براتی آئیں گے، اور اتنا سم 300 کپڑوں کی جوڑے، 200 شال اور سونے کے چھاپ چلے دینا. بس اگر قبول ہو تو ٹھیک، ورنہ رشتہ کینسل. ناراض مت تو سمجھن جی، جس کرائے کے گھر میں رہتے ہو اسے پہ بیٹھیں گے، اور گھر کا سارا سامان بنگال کی دکان پہ بیٹھیں گے. اور نہیں میری اکیلی زندگی، کہیں بھی بسر کر لوں گی، ملیں گا کھاؤں گی پیوں گی، جہاں جگہ ملیں گی سو جاؤں گی، میری لگتے جگہ سکون میں رہیں گی، مجھے دعائیں ملیں گی. السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمت اللہ وبرکاتہ. میری بہن تو بہت دیر سے میں آپ تمام کی ساری گفتگو سن رہی ہوں. لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تم نے شادی کو کیا سمجھ لیا ہے؟ تم نے اپنے لڑکے کو ڈاکٹر ڈگری ہولا بنا دیا تو کیا بھیک مانگنے کے آتے؟ شرم آنی چاہیے تم کو، ایک غریب کو تم نے کتنا تنگ کر دیا، مجبور کر دیا. آج مالداروں نے شادیوں کو کہاں تک پہنچا دیا کہ غریبوں کی ہمت ہی نہ ہو رہی ہے. ذرا ہم سوچے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، اولیاء نے بھی شادیاں کی ہیں. جتنی شادیاں شادیاں ہوں گی جہیز کے لانے سے پاک ہوں گی، برکتیں آئیں گی، اولادیں نیک بنیں گی. جہیز در حقیقت ایک لعنت ہے جو ہم سے چمٹ گئی ہے، ہم نے اس لعنت کو تمدن سمجھ کر قبول کر لیا ہے. چونکہ اس میں عیش و عشرت کی سامان کی فراوانی نظر آتی ہے، مفت کی دعوت مل جاتی ہے، اور حیرت سے جب سمجھایا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہمیں ہماری بچی سے محبت ہے. اگر لڑکیوں سے اتنی محبت ہے تو ان کو میراث میں سے مقررہ حصہ دے اور شریعت کے مطابق ادا کرے. اس لیے میری تمام سے گزارش ہے کہ جیسے جیسی لعنت اور دیگر جاسوسات سے بچ کر سنت و شریعت کے روشنی میں شادی بیاہ کرنے والے بنے. کسی نے کیا خوب کہا ہے، ہر شہر ہر گلی میں ہے چچا جیس کا، دنیا میں رواج ہے اچھا جیس کا، لڑکے کا جنم ہوتے ہی کہتے ہیں فخر سے، 1,00,000 کا ٹکٹ ہے بچہ جیس کا، لڑکے کی والدین کی نیندیں حرام ہیں،
جب سے سنا ہے شہر میں چرچا جائے اس کا، اللہ ہم تمام کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو پسند آ رہے ہیں تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.